الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم محبوب کی محفل کو محبوب سجا بیٹھے محبوب کی محفل کو محبوب سجا بیٹھے تھا جن کے مقدر میں گھر چھوڑ کے آ بیٹھے اللہ سب دی حاضری قبول فرماوے نہایت مشکوراں شکر گزاراں میرے پیارے تے سچے بھائی جناب قاری محمد وسیم مہروی صاحب اور میرے محترم و مکرم جیس اللہ دے گھر دے ڈیوٹی دیتی ہے اٹھا اذان دیتے الحاج حاجی محمد ایاز صاحب اور جناب دے محبت تھا کہ نہیں میرے مسلک دے عظیم قاری شمس القرہ زینت القرہ جناب قاری محمد نادر حسین مہروی صاحب مبارکباد پیش کریں دا سونے دی سونی محفل سجائیے تے سچے نبی دے نوکر کو سجے اللہ سب دی حاضری قبول فرماوے حضرات میرے تو پہلے میرے ملک دا عظیم قاری شمس القرہ زینت القرہ میرے ضلع مظفرگڑھ دی عظیم آواز پورے پاکستان اج گونجیے جناب قاری محمد کاشف نیازی واگی صاحب اور انہ تو پہلے استاد القرہ شمس القرہ پورے پاکستان نے جو شاگرد ماشاءاللہ استاد بنے بیٹھے ہیں جناب استاد قاری عبدالستار مہروی صاحب دیکھو بہت ہی بڑی محفل عالمی حسن قرات میری حاضری تھی ہے الحمدللہ آج وجمہ والموقع مل گئے اس علاقے دے اندر حضور دی عاشقانہ سرکار دے نوکرہ گورنال الحمدللہ ملاقات اور زیارت موقع ملے اللہ قبول فرماوے تے میرے تو بعد ماشاءاللہ عظیم قاری تشریف فرما ہیں شمس القرہ زینت القرہ جناب قاری محمد سجاد احمد صاحب جوید الرحمان صاحب اور شمس القرہ میرے مسلک دے عظیم قاری خورشید الحسن نعیمی صاحب اور قرآن سن سو ایمان تازہ تھی سن حضرات بلا تمید ایک نعت پیش کرنا چاہندا حاجی صاحب صرف میزبان واسطے بھائی نادر واسطے میں کچھ چند شیر ایویں تیار کیتے تے میزبان جے لنگر ماشاءاللہ سونا کھوائے سا کو تے لنگر کوئی سونا ہا سونڈ بھی سونا ہے تے مجمع بھی سونا ہے ماشاءاللہ اللہ سب دی حاضری قبول فرمائے حضرت بلا تاخیر کوئی زبان خاموش نہ رہے جرا چاند قبر سونے کا دیدار تھی ہوئے میں پڑھدا پیا حاجی صاحب یقین سائیں تے ضرور یقین سائیں تے ضرور اوشن یقین سائیں تے ضرور اوسن اے روح کو جنتی سرور اوسن سبحان اللہ درود عامر پکات جلوں قبر دی اندر حضور اوسن سبحان نانا جرا چاہتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری زینت القرآن شمس القرآن قاری خورشید الحسن نعیمی صاحب ماشاءاللہ مرحبا اہلا و سہلا میرے مسلک کا عظیم قاری تشریف گھننا ہے قاری خورشید الحسن نعیمی صاحب ماشاءاللہ پورے پاکستان سرکار دے ذکر اکو حاضری ہوندی اللہ نے دی امن اور حاضر قبول فرماوے ایک دفعہ سجا چاہتے سبحان اللہ سارے اکو ماشاءاللہ حضرات اسا انسان ہے سے قبلہ حاجی صاحب جنگل دے جانور دی گل چکرا میں پڑھدا پیاں جنگل دے جانور وی حضور دا میلاد کریں دیا توجہ ایک شعر سنتے انشاءاللہ تیرے بہن تے پورا کرنٹ ہے پیش کدا صرف تب جگانا چاہندا اے شعر سن سو انشاءاللہ میں اس تو بعد نوکری پیش کرنی ہے میں پڑھدا پیا نادر بھائی شیر جنگل دے گھوم دے کھڑن شیر جنگل دے گھوم دے کھڑن دیکھن کتے جھوم دے کھڑن جوڑ بہانا بکریاں والا قدم حضور دے چوم دے کھڑن قدم حضور دے خورشید الحسن نعیمی صاحب قدم حضور دے چم دے لوگ ادن سنی میلاد کریں دن فائدہ کیا مل دے اما کیا سیدھا انسان حضور دے عاشقاں جنگل دے جانور کن تے پوچھو جڑے مو مدینے کا تے روندے بیٹھیاں آدی بیٹھیاں مون چھے دل وندلاون اوسن ہائے جاگو جاگو سنیے جاگو مون چھے دل وندلاون اوسن مون چھے دل وندلاون اوسن جڑا بندہ کے قبر رشتہ دار چھوڑ اوسن بھرا چھوڑ اوسن خاندان چھوڑ اوسی کل ہی قبر ہوسی کالی قبر ہوسی زہرا دا باب ود شریف گن اوسی انہی واسطے شیر نبی دا نوکر آسی مجھے دل وندلاون اوسن و اکرم کریم کمامان اوسن و شیر سوچا دیکھتا گھن سو بکری سو چھڑوامان اوسن آئے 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 جڑا چاندے قبر سب کو سو چھڑوامان اوسن سجا ہاتھ چاہتا کہ چاہ سبحان اللہ
واسطے بھیجن پڑھنا چاہنا بھی ناظر میرے صاحب آج نبو دے غلام کو کانڈھ دیتی بیٹھے سینہ سے تسلی بیٹھے میں آدتیاں آج کرم تھی وے ہے آقا تواڑی بس میں سجائی بیٹھا آج کرم تھی وے ہے آقا تواڑی بس میں سجائی بیٹھا آج کرم تھی وے ہے آقا تواڑی بس میں سجائی بیٹھا ایتا دے آشس کو ایتا دے آشس کو ایتا دے آشس کو آج کرم تھی وے آقا تواڑی بس میں سجائی بیٹھا اے کانڈھ آشس کو یا رسول اللہ اے کانڈھ آشس کو ہم سب اے کانڈھ آشس کو بزم سجائی بیٹھا آج کرم تھی وے ہے آقا تواڑی بزم سجائی بیٹھا آج صاحب اما سین سونے کو چاہتی بیٹھئے میرا بیٹی بیٹھئے آج بیٹھئے سعیدہ ماشاءاللہ تھکڑے میرا دور تھی گئے کہ نارا تو چارا تو جگا رہا ہے حضی صاحب سرکار تو سچے نوکر بیٹھ جاؤ بیجر مادہ سامنا چاندہ آج کروم تھی وہے آگا تاڑی بزم سجائی بیٹھا آج کروم کاری حسین صاحب آج رکھو بیجر پر رکھیا جہاں رہے ہوں بیٹھا مدینہ مدینہ تارے دل جہرے کو دیکھا مدینہ مدینہ تارے دل جنہیں کل پیسے سنیدہ سنیدہ تارے دل عاشق محمد کا آدھر جتا گیا او حریشہ بھولا تو مدینہ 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 آقا تواڑی بزم سجائی بیٹھا آج کرم تھی وے آقا تواڑی بزم سجائی بیٹھا اے کانڈھ آشس کو اے کانڈھ آشس کو بزم سجائی بیٹھا آج کرم تھی وے آقا تواڑی بزم سجائی بیٹھا مبارک بات پہ
پیش کرندا اج اجزان نکو حضور دے غلامو بسند بیٹھن اکو نبی دے نال تے بسند بیٹھن سارے نبی کتنی سونے رشید بھائی سارے نبی کتنی سونے ماشاءاللہ سونا پورا پھر گیا نبی دے غلام اجزان نے بسند کیا بیٹھن منظر سبحان اللہ منظر دیکھن گایا ویندن آمر سیت سوایا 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 ویندن منظر دیکھن گایا ویندن آمر سیت سوایا ویندن شیشوں کے عاشق ہر چاہتے جلے سکر زبیا منظر دیکھن گایا ویندن آمر سیت سوایا ویندن یارو منظر دیکھن گایا ویندن کلام وسیع ہے تو ٹائم قلیل ہے کیونکہ میرے کو قرآن کا بہت بڑا خیال ہے کاری خوشی اللہ سنانی صاحب حقیقت ہے میں بڑا پیار کریں دے تو میں کو بڑا پیارا لگ دے قرآن سونا پڑ رہا ہے اللہ دی قسم ہے جب قرآن پڑ رہا ہے اکھ بندے دکھے جو ہنجو نکل آن دے ایک دفعہ اچھا کو سبحان اللہ او حضرات ام حلیمہ سے اندی شان ایک شیر پڑھنا چاہتا اور ایک شیر پڑھنا بھی کلام میں پڑھتے حاضر ختم کرے سا صرف ترائے شیر انشاءاللہ حاضر ختم ایک دفعہ جاتا کہ سبحان اللہ سبحان اللہ حاجی صاحب میرے نبی مکہ شریف ہے اما امن پاک تھی جھولی چاہے تے طائف تو دایا این کوئی امیر نے بال جاتے کوئی پیسہ نے بال جاتے حلیمہ مت تیرے مقدر تو صدقے تے سونے کو چاہتے سوہل جان اما سین جنہ آئیے دروازہ کھٹے دیئے آواز یہ آون والی دور نسانے اما سین کیا دیئے چانر آئیا آئیا ہو سوچ سوچ کے
आज सोच के चहलन आईया सोच चांदन आईया सोच के चांदन भैया दिल भाई के ना सुनो सुभान अल्लाह ते हक चारिया हक चारिया हक चारिया क्योंकि टाइम हो गया मजरूर सलाम वहां ते कुछ दोस्त ने हुक्म है शान साहबा पढ़ो ते इंशाल्लाह जिंदगी हो सी तो मैं ये क्योंकि नबाई तसलसल माशाल्लाह चलता पे दुआ करो अल्लाह हुजूर दाशर कामयाबी अता फरमावे अच्छा भाई नादर साहब का हुक्म है वो मदीना शरीफ की हाजरी में कलाम सुनाओ चा सारे गुरु हम जो हिंदू चा लजपाल दा लज सिख दे मरना मना मैं हिम्मत ले सोते करना सुभान अल्लाह सिख दे मरना मना मैं हिम्मत ले सोते करना कर वजीर करो वादा वाला Talk.
طلب کی تو ہو نبوت پر ماجی نبوت پر ماجی حق رہے سو کے تینا سبحان اللہ اللہ جو قبول کرے یار اللہ کے گھر جو رومن والے ہو میں مسافر کی دعا کرنا سلسل اللہ کر رہی سانیا میرے زر سلسل کی رہے سبحان اللہ بھائی حبی علیہ صاحب جمعی اکھو پر اگر جنڈا لے چھے اکھو پکڑا لیے کبھی گا پتھ پرانے اکھو بگڑی بات پچھی مابز کھرے ہوا دا جھانتا ہے جوان دے دھا نکل گئے رو رو پیا دے اے ہوا چک دا حال سنانی چاہ سونے قبول فرمانے میرا بھرا اب شیر بھلا میں پڑھ رہا ہوں تیری یاد میں ماندا ہی کیتے سنیا ماہیا زہرا تا بابا اے جڑا بوجھے نہ لگا تھوڑے واسطے پڑھ رہا ہوں تیری تیری یاد میں ماندا یا پتر ہلے یا پر تھر کے یا پاکر لے میں رو پیا یا ناگ بھرے یا ناج تھکے
میرے نبی سے یار Allah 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 Allah
ਕਰੋ ਸਜਣ ਕਦੀ ਮਾਰੋ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੱਥ ਲੜੋ ਲਟੋ ਹਰੋ ਜੀ ਦੀ ਚੱਤ ਬਹਾਰ ਦਿਸੇ ਹਰੋ ਜੀ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨਾ ਮੈਂ ਥੱਕੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਥੱਕੜੇ ਮਜਮਾ ਇਸੇ ਕਿ ਰਿਆਜ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਵਤਨ ਦੇ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਕਾਰੀ ਬੈਠੇ ਹੁਣ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਕਰੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋ ਸੀ ਤਾਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਸੀ ਫਕੀਰ ਨੇ ਸਦਾ ਕਰ ਚੱਲੇ ਬੰਦੇ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਹਮ ਦੁਆ ਕਰ ਚੱਲੇ